اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وصلی اللہ علی محمد وعلى بیته الطیبین الطاہرین المعصومین۔ بارگاہ ملکوتی امیر المومنین صلوات اللہ وسلامہ علیہ سے قرآنی سورتوں کے فضائل کا سلسلہ سورہ المدثر اور سورہ القیامہ تک پہنچا ہے۔ امام محمد باقر سورہ المدثر کے فضائل کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں، من قرأ فی الفریضۃ سورۃ المدثر، جو بندہ واجب نماز میں سورہ المدثر کی تلاوت کرے، کان حقا علی اللہ عز وجل ان یجعلہ مع محمد فی درجته، تو اللہ سبحانہ وتعالی اپنے اوپر یہ حق قرار دیتا ہے، اپنے اوپر یہ لازم قرار دیتا ہے کہ وہ قیامت کے دن جو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا درجہ ہوگا، اس درجے میں اس بندے کو رکھے گا جو سورہ المدثر کی تلاوت کرے گا۔ ولا یدرکہ فی حیات الدنیا شقاء ابدا، اور دنیا کی زندگی میں اسے شقاوت اور بدبختی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ خوش نصیب اور سعادت مند افراد میں سے وہ شمار ہوگا جو سورہ المدثر کی تلاوت کرے گا۔ اسی انداز میں سورہ القیامہ کے فضائل کو بیان کرتے ہوئے امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں، من ادمن قراءۃ لا اقسم، جو بندہ سورہ لا اقسم یعنی سورہ القیامت کی تلاوت باقاعدگی کے ساتھ کرے گا، پابندی سے کرے گا، وکان یعمل بہا، اور نہ فقط تلاوت کرنے پہ اکتفا کرے گا بلکہ اس سورت کے اوپر عمل بھی کرے گا، بعثہ اللہ عز وجل مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من قبرہ فی احسن صورت، پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک تو اسے جب قبر سے اٹھائے گا تو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محشور کرے گا، کب پیغمبر کے ساتھ یہ اٹھے گا، دوسرا جب یہ قبر سے اٹھایا جائے گا تو بہترین اور احسن صورت کے ساتھ اور احسن شکل کے ساتھ اس کو اٹھایا جائے گا، وَيُبَشِّرُهُ وَيَضْحَكُ فِي وَجْهِهِ، اور پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے عالم برزخ کی منازل کو آسانی سے طے کرنے کی بشارت دیں گے، جنت میں داخلے کی اسے بشارت دیں گے اور اس کے سامنے ہنسیں گے اور مسکرائیں گے، حتی یجوز علی الصراط والمیزان، یہاں تک کہ یہ بندہ پل صراط سے اور میزان سے آسانی سے گزر جائے گا۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، من قرأ سورۃ القیامہ، جو بندہ سورہ القیامہ کی تلاوت کرے گا، شہدت انا وجبرائیل لہ یوم القیامہ، میں اور جبریل قیامت کے دن اس بندے کے لیے یہ گواہی دیں گے، ہم دونوں گواہ ہوں گے اس بندے کے لیے، کس چیز کی گواہی دیں گے، انہ کان مؤمنا بیوم القیامہ، کہ یہ بندہ قیامت کے دن پہ ایمان رکھنے والا تھا، دنیا میں یہ منکرین قیامت میں سے نہیں تھا بلکہ اللہ کے اس بیان کردہ اہم ترین اصول معاد کے اوپر ایمان رکھنے والا تھا، ووجہہ یسفر عن وجوہ الخلائق یوم القیامہ، اور قیامت کے دن اس کا چہرہ اہل معاشر کے سامنے چمک دمک رہا ہوگا اور اس کے چہرے سے ایک ایسا نور نکل رہا ہوگا جو اسے اہل معاشر سے جدا کر دے گا، گویا اہل معاشر پوچھ رہے ہوں گے اس نے کون سا ایسا عمل کیا ہے جس کے بدلے میں اس کے چہرے سے نور نکل رہا ہوگا، جس کی برکت سے اس کے چہرے سے نور نکل رہا ہے، تو گویا آواز قدرت آئے گی کہ یہ بندہ دنیا میں سورہ القیامہ کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کرنے والا ہوگا۔ دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں ان تمام سورتوں کے فضائل کو سمجھنے اور ان کے اندر موجود اللہ سبحانہ وتعالی نے جو ہدایت کے چشمے پوشیدہ رکھے ہیں ان کو سمیٹنے اور ان پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد
وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين.